और हबीबे खुदा खातमुल अंबिया बलंतर सलावात الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابوالقاسم محمد آلِ طیبین الطاہرین المعصومین اما بعد فقد قال سبحانہ وتعالی فی کلامہ المجید بسم اللہ الرحمن الرحیم وکیف اعرفوا ما اشرکتم ولا تخافون انکم اشرکتم باللہ ما لم ینزل به علیکم سلطانا گفتگو اپنے ترجمہ دو آیت ہوتا ہے جناب نے ذہن عرش محفوظ ہوئے گا حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت خاتم الانبیاء نے اپنے اپنے طور دلوں اس انداز پر گفتگو فرمائی کہ ہم اس سے کیسے ڈر جائیں گے خوف زدہ ہو جائیں گے جن کو تم نے اللہ کا شریک بنا لیا ہے اور پھر یہ کہ تمہارے پاس تو کوئی اللہ کی طرف سے دلیل بھی نہیں اتری اور تم خوف زدہ نہیں ہوتے اور ہم تو اللہ کی طرف سے دلائل بھی رکھتے ہیں تو ہم ان سے کیسے ڈر جائیں گے جن کو تم نے اللہ کا شریک بنا لیا ہے پھر خیال فرماتا ہے اگر تمہیں کچھ علم ہے تو بتاؤ کہ ایک فرقہ وہ ہے جو واحد ہے اور ایک وہ ہے جو مشرک ہے امن کس کا حق ہے کس کا حق ہے کہ وہ امن میں رہے پھر خیال خود ارشاد فرماتا ہے ہاں وہ لوگ جنہوں نے اپنے ایمان لانے کے بعد اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ ملنے نہیں دیا ایسے لوگوں کے لیے ہی امن ہے ایسے لوگوں کے لیے ہی ہدایت ہے میرے محترم سامعین امن کی اس گفتگو یہ آج جلا مرحلہ ہے ان تو لکھ میں سمجھنا کہ یہ دو نبی ایسے نے انبیاء کی لسٹ کہ سارا تعلق تو ہمیں بڑا قریب ہی ایک نبی کی ایسی ملت اور دوسرے کی امت اگر کسی مسلمان کو پوچھا جائے کہ ان کی ملت ہے تو آخر حضرت ابراہیم علیہ السلام دی اور کتنی ایسی امت سرکار کی سالت بار نہیں اور کمال یہ ہے کہ انبیاء کی لسٹ سے جی ایسی ملت وہ دی بھی نسل تے درود ہے اور جب ایسی امت وہ دی بھی نسل تے درود یہ دونوں انبیاء صاحبان درود نے امن چین ہر نبی امن واسطے آیا ہے ہر نبی فساد مٹان واسطے آیا ہے لیکن اس امن کو قائم کرنے واسطے جن قربانیاں ابراہیم علیہ السلام تو لے کے مصطفیٰ تک نے باقی انبیاء وچ ایسی صورت نہیں یہی وجہ ہے کہ یا پھر اولی آلت درود ہے یا پھر اولی آلت درود یعنی قربانیاں دا سلسلہ قربانی تو بغیر قبلا کوئی بھی کم کوئی مقصد تکمیل تک نہیں پہنچتا قربانی چھوٹی موٹی دینی پینی ہے چھوٹی سطح تو لے کے بڑی سطح تک قربانی دینی پینی ہے جسم دی جان دی مال دی اولاد دی کسی نہ کسی وقت دی قربانی دینی پینی ہے قربانی تو بغیر ایسا ممکن نہیں کہ امن ہو جائے انہاں دو نبیاں دا محترم شخصیت دا کی کردار ہے امن وچ یہ متعلق آج کی گفتگو میں سورہ مبارکہ بقرہ کی ایک آیت مجیدہ نقل کر رہا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس شہر کو آباد کیا ہے جس کا نام ہے مکہ اور خالق کائنات نے اس انداز میں ارشاد فرمایا کہ وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ ہم نے ابراہیم سے وعدہ لیا اس گھر کو پاک رکھو بنایا میں تو پاک بھی رکھو یہاں آئیں گے طواف کرنے والے اعتکاف کرنے والے رکوع کرنے والے سجدے کرنے والے یہ لوگ یہاں جمع ہوں گے جہاں بے آباد جگہ ہے آباد کرنا تیرا کام ہے اس گھر کو پاک رکھنا تیرا کام ہے ان بنانے والے بھی ابراہیم علیہ السلام ہیں ان پاک رکھنے والے بھی ابراہیم علیہ السلام ہیں اور پوری دنیا دے مسلمانوں دا مرکز ہے جدا نام ہے بیت اللہ میرے عزیزو اللہ دا گھر تے ایک جگہ ہو نہیں سکتا لیکن خالق نے ایک کمال کی تھی کہ سارے لگیا مسکینہ ایک تارگر دیتا کہ اے میرا گھر ہے
ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਤਸੱਵਰ ਕਰੋਗੇ ਨਾ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਤੇ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਆ ਕੇ ਬਾਹਰ ਹੀ ਪਵੋਗੇ ਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝ ਕੇ ਛੱਡਦਾ ਹੈਗਾ ਚਲੋ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ وجہ صرف یہ ہے
ابو جہل جیسے کان ٹوٹے لیتے ہو، جتھے ابو لہب جیسے بدماش لیتے ہو، جتھے ابو عتیبہ جیسے دشمن خدا لیتے ہو، وہ شہر میں قربت کی ہونا سی ایک محمد کی جتی دی وجہ تو، خالق نے فرمایا سارے شہر دی قسم، میرا مطلب ہے پورے شہر چ ایک بھی ہوئے نا ایسا جہاں اللہ نو پسند ہوئے، اللہ سارے شہر دی کتنا قسم اٹھائیے سارے شہر دی، تے کمال اے وے دوجیاں نوں وچوں کڈ کے قسم نہیں اٹھائی، جی دوسرے نوں وچوں کڈ کے اللہ نے فرمایا ہن سارے شہر دی قسم، ہن پاک ہو گئے وہ سارے وچ ہی سن، ساری جگہ ہوتن دی ہوے تے سجدے والی جگہ بہت اچھی ہو جائے، نماز والا پڑھتا ہوے تے سجدے والی جگہ کم از کم بہت بہتر تو بہتر تو بہتر ہو جائے، بلکہ جڑا اسی مسلا چھڈنے وہ ایک پاسے سے پیر رکھنے تے ایک پاسے مسجد دا محراب بنیا ہوندا یا مینار بنیا ہوندا، وہ پھر کوشش کرنی ہے کہ مینار والا پاسا سامنے رہے تے جتھے بار بار پیر لگے رہے اوتھے سجدہ نہ ہو، تو بہتر جگہ سجدہ کری دے تو کربلا دی مٹی وہ امام حسین علیہ السلام نے سجدہ کیتا ہے، اور امام حسین علیہ السلام تو وفات اور خون شامل ہے، اس واسطے اسی کو کے رکھ لیا کیونکہ بڑی اچھی مٹی سامنے لگتی
نہ رسول پاک کو کسی عمل مان دیتا ہے اور نہ نواسا رسول کو کسی عمل مان دیتا ہے. تھی توجہ فرمائی, حضرت رسول خدا نے آل ابراہیم, امام حسین نے آل محمد, شہر آباد کیتا تے امن دیا دعا کی امن انہوں نے نصیب نہیں کسی ہو دیتا. یعنی رسول پاک نہیں اس شہر کو جڑا امن ملیا, رات کو ہجرت کرنی پئی. بولو جی, حضرت امام حسین علیہ السلام اس مکے چوں احرام توڑ کے نکلے نے, یہ مطلب ہے یہ. اور کمال ہے کہ حضرت امام حسین علیہ السلام نے کعبے کے سامنے کھڑے ہو کے کہا, کعبہ تیرا امن, میں برباد برباد نہیں کرنا چاہتا, اگر میرا قتل اچھے ہو گیا اگو لوگ اچھے ہونا نہیں جتھے محمد نواسا محفوظ نہیں, اتنے اسی جا کے کی کریں گے؟ تیرا امن محفوظ رہے گا, میں جتنا بھی پہ امن چ رہا کوئی رولا نہیں. یہ مطلب ہے امن دے, امن دے میں سمجھنا دائی نہیں, پروردگار نے امن دے. یہ دونوں کا تھا, ایک آل ابراہیم اور ایک آل محمد. اس ویلے قبلہ دیکھو لیڈر جیسے کا مزاج رکھتا ہوئے اوے دی قوم ہو جاتی ہے, ہمیں تھوڑی ہو گئی ہے بہت. میں قوما لیڈران لڑتی نہیں, لیکن آخر کچھ نہ کچھ قوما تو لیڈر کا اثر ہوتا تو ہے. کس قوم کا لیڈر کا اثر کوئی نہیں, یا لیڈر بدلنا چاہیے یا قوم بدلنی چاہیے. بندے چھ سات نے تو اتنے ہی آ کے سو دے روز, چھ سات ہو گئے, کل دو سن, کل چھ سات ہو گئے, ٹھیک ہے کوئی گل نہیں. کیونکہ منع والے اس امام ہوں جا سو بھی جائے تو عبادت ہوتی. اصل جی سب ماحول ہے سب نے آپ پکے شکے لگے ہیں ٹائم ٹھیک ہے. پھر وہ یہ گل ہے بھائی میم فرمایا نہیں کہ تھوڑا زیادہ پڑھنا ہے, بندے دوروں دوروں آتے ہیں, دوروں دوروں آتے ہیں تو پھر سن کرتے ہیں ساؤنڈ دینا. ہمیشہ یہ نہیں کرنا کہ چھ بندے مار مار کے پیچھے ٹر جائیے,
ਇੱਥੇ ਪਾਲਣ ਨਹੀਂ ਫੈਲਣ ਵਾਲਾ ਕਿਹੜੀ ਕਿਸ਼ਤ ਚ ਜਾਏਗਾ? ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਥੇ ਵੀ ਅਮਲ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਬੱਤਾ ਤੇ ਉਹ ਵਾਰਸ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਅਮਲ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਕਰਨਾ ਜੰਨਤ ਹੈ। ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਉਸ ਦੁਨੀਆਂ ਤੱਕ ਇੱਥੇ ਵੀ ਅਮਨ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਅਮਨ। ਕਮਾਲ ਇੱਥੇ ਵੀ ਲੀਡਰ ਉਹ ਔਰ ਉੱਥੇ ਵੀ ਲੀਡਰ ਉਹ। ਯਾਰ ਅਫਸੋਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਬੰਦਾ ਜੰਨਤ ਤੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਪਦ ਅਮਨੀ ਫੈਲਾ ਕੇ, ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਜੰਨਤ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਚ ਬੰਦੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ? ਧੋਖੇ ਦੇ ਕੇ ਇੱਥੇ ਪਦ ਅਮਨੀ ਫੈਲਾ ਕੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿੰਨੀ ਅਫਰਾ ਤਫਰੀ ਦਾ ਫਸਾਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਨਤ ਰੱਖੀ ਨੇ। ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਫਸਾਦ ਕਰਵਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਜੰਨਤ ਮਿਲੇਗੀ ਤੇ ਜੰਨਤ ਵੀ ਅਮਨ ਦੀ ਥਾਂ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉੱਥੇ ਬਦ ਅਮਨ ਨਹੀਂ ਜਾਣਗੇ, ਜੰਨਤ ਚ ਵੀ ਉਹ ਜਾਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਅਮਨ ਪਸੰਦ ਨੇ। ਜਿਹਨੂੰ ਇੱਥੇ ਅਮਨ ਬਰਬਾਦ ਕੀਤਾ ਉਹ ਪੁਰਅਮਨ ਜਗ੍ਹਾ ਚ ਕਿਵੇਂ ਜਾਏਗਾ? ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਦੋਸਤੋ, ਧੋਖੇ ਦੇ ਕੇ ਕੱਪੜੇ ਭਰੇ ਹੋਣ ਨਾ ਬੱਚੇ ਦੇ ਨਾਲ ਚ, ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਲੋਕ ਡਰਾਇੰਗ ਰੂਮ ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਸੀ, ਆਪਣਾ ਡਰਾਇੰਗ ਰੂਮ ਤੇ ਆਪਣਾ ਬੱਚਾ ਤੇ ਬਾਬਾ ਰੌਲਾ ਪਾਉਂਦਾ ਪਰਾ ਲੈ ਜਾਓ ਟੂਟੀ ਤੇ ਲੈ ਜਾਓ ਬਾਬਾ ਟੂਟੀ ਤੇ ਲੈ ਜਾਓ ਬਾਲ ਪਿੱਛੇ ਸਾਰੇ ਕੱਪੜੇ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਜੇ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜਿਸ ਬਾਲ ਤੇ ਕੱਪੜੇ ਖਰਾਬ ਹੋਣ ਬਾਬੇ ਉਹਨੂੰ ਮੁਸੱਲੇ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੰਦੇ। ਇਹਦੀਆਂ ਭੈਣਿਆ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅੰਨਾ ਕਿਹੜੀ ਜੰਨਤ ਚ ਲੈ ਜਾਏ? ਕਬਜ਼ੀਰਸਤਾਨ ਚ ਮੈਂ ਵੇਖ ਕੇ ਆਇਆ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚੇ ਖੁਦ ਕੁਛ ਹਮਲਾ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜੰਨਤ ਬਣਾਈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲਗਾ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ। ਇਹ 14-16 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਜੰਨਤ ਆਖਰ ਜਿੰਨਾ ਜੰਨਤ ਬਣਾਈ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਕੁਛ ਹੈਵਾ ਜੰਨਤ ਵਾਲੀਆਂ ਉੱਥੇ ਰੱਖੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ਹਿਵਾਂ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਦੱਸੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਫਰੂਟ ਸ਼ਰੂਟ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਤਵੱਜੋ ਹੋਈ ਮੈਂ ਉਹ ਸ਼ਹਿਵਾਂ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਕੁਰਾਨ ਚੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਜ ਮੈਨੇ ਜੰਨਤ ਹੀ ਦੱਸੀਆਂ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਰੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਤਕਰੀਬਨ ਸ਼ੀਆ ਦੋਸਤ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਮ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਬੀਰ ਵੀ ਬਣਾਉਣੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਪਹਿਲਾਂ ਵੇਖਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੀ ਅਸਲ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਸੀ। ਯਾਨੀ ਸ਼ਬੀਰ ਵੀ ਬਣਾਉਣੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਵੇਖਣਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਅਸਲ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਸੀ। ਇਹ ਅਲਮ ਦੀ ਸ਼ਬੀਰ ਬਣਾਈ ਹੈ ਯਕੀਨਨ ਅਸਲ ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਸੁਰਜਨਾ ਦੀ ਸ਼ਬੀਰ ਬਣਦੀ ਹੈ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਇਹ ਸੂਰਤ ਵਾਲ ਜਮਾਤ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਬੀਰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਨਬੀ ਦੀ ਨਾਲੈਨ ਮੁਬਾਰਕ ਨਾਲ ਮੁਬਾਰਕ ਇੱਥੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਨਬੀ ਦੀ ਨਾਲ ਮੁਬਾਰਕ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਚੁੱਕੀ ਉਹ ਇੱਥੇ ਰੱਖੀ ਜਾਂਦੀ ਉਹ ਸ਼ਬੀਰ ਹੈ। ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਕਿਸੇ ਜੁੱਤੀ ਦਾ ਇਹ ਨਾਪ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਐਡਾ ਨਾਪ ਹੁੰਦਾ ਜੁੱਤੀ ਦਾ? ਉਹ ਐਡੀ ਜੁੱਤੀ ਥਲਾਈ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਨਾਲ ਮੁਬਾਰਕ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਆ ਦਿੰਦੀ ਉਹ ਸ਼ਬੀਰ ਹੈ। ਉਹ ਸਿਰਫ ਉਹ ਸ਼ਬੀਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕੁਛ ਹੋਰ ਨਾ ਲੈ ਲਿਆ। ਅਜੇ ਨਾ ਬਦਲਣ ਨਾਲ ਹਕੀਕਤ ਨਹੀਂ ਬਦਲਦੀ, ਨਾ ਉਹਦਾ ਚਿਹਰਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਲਿਆ ਜਾਏ, ਨਮੂਨਾ ਰੱਖ ਲਿਆ ਜਾਏ ਜਾਂ ਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖ ਲਿਆ ਜਾਏ, ਹੈ ਤਾਂ ਸ਼ਬੀਰ ਹੈ। ਸ਼ਬੀਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਨਗਰ ਕੋ ਬਣਾ ਕੇ ਛਡਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਨਾਂ ਇੱਥੇ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁੱਸਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕਿਸਮ ਸਾਹਮਣੇ ਪੁਰਾਣੇ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਸਲੋਂ ਉਹ ਸਾਬਤ ਬੰਦਾ ਇਹ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਲੱਭੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਰੱਖਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਵਜ਼ੀਰਸਤਾਨ ਜੰਨਤ ਵਿਖਾ ਕੇ ਫਸਾਦ ਕਰਾਇਆ
ਦੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਵਰਗਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਆ ਜੰਨਤ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਮਿਲੇਗੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਤਮੰਗਾ ਕਰੋਗੇ ਜਾਂ ਫਟ ਜਾਓਗੇ ਫਸਾਦ ਫੈਲਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਯਤੀਮ ਕਰਕੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਜੰਨਤ ਮਿਲੇਗੀ ਅਜ਼ੀਜ਼ਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਕਦਰ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਫੌਜ ਜਿੰਦਗੀਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਉੱਥੇ ਬਣਾਈ ਹੋਣੀ ਬਣ ਚੰਗੀ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ
ਤੇ ਲੋਕ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਨਾ ਚਲ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ ਜਿਹਨਾਂ ਵੱਡੀ ਡਰੰਮੀ ਐਡੀ ਵੇਖੀ ਦੁੱਧ ਦੀ ਭਰੀ ਜਦੋਂ ਵੱਡਾ ਟੈਂਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨਾ ਤੇ ਮੂੰਹ ਅੜ ਕੇ ਤੇ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਫਾਤਿਹਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਵੀ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਉਹ
ਬੇਰੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਡੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ। ਸਾਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜੀ ਬੇਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਛੱਡੇ ਮੰਡੀਆਂ ਮੁੰਡੀਆਂ ਡਾਈਆਂ ਕੰਡੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ। ਫਿਰ ਘਰ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਤਲ ਹਿਲ ਮਨਸੂਦ ਹੈ ਔਰ ਕੇਲੇ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਤੈਅ ਹੁੰਦਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਫਰੂਟ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਸਾਰੀ ਬਾਈ ਇੱਥੇ ਨਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਕਿਹੜੇ ਸਾਹਿਬ ਆ ਗਿਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਫਰੂਟ ਹੀ ਪੜ੍ਹਦਾ ਵਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਮਕਸਦ ਤੇ ਆਵਾਂ ਇਹਦਾ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਫਰੂਟ ਕਮਾ, ਪਰਿੰਦਿਆਂ ਦੇ ਗੋਸ਼ਤ ਕਮਾ, ਬੈਰ ਉੱਠਣ ਦੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਲਈ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਇਤਨਾ ਆਲਾ ਕਿਸਮ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਜਨਤ ਜਿਹਨਾਂ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦੀ ਬਣਾ ਕੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਵਿਖਾਈ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕੁਛ ਆ ਕੇਲੇ ਬਦੋਦਰਾ ਬੋਦਨਾ ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤੇ
اپنے آپ کو پڑھا لکھا سمجھ کے انہوں نے جاتا ہاں نہ خیر نہ کھا امام تو انہیں سمجھان جب امام نے گل کی یہ صدقے تیری عزت تو ایک دن اللہ نے بنائے ہاتھ دی میرے امام فرماتے ہیں بالکل اسی طرح جنت میں لوگ خوراک لیں گے اور کوئی حاجت نہیں ہوگی جس طرح ماں کے پیٹ میں بچہ خوراک لے پیشاب کی حاجت محسوس نہیں کرتا وہ جو ماں کی پیٹ میں حاجت نہیں ہونے دیتا وہ وہاں بھی وہی رب ہے جانا مطلب اشتیاق بد جاتا ہے جب بندہ کو اچھا ماحول ملتا ہے کہ کسی ویل موقع ملیا تو اسی بھی جاؤں گے جب نبی نے ایک گلا سنائی ہے نا ارب دیا بندے بہت اچھی گل تیار ہو گئے ہو گئے نبی پاک نے فرمایا ٹھیک ہے لیکن اللہ نو پھر راضی کرنا پڑے جنت بنائی ہے کوئی راضی نہ ہو کہ جا سکتا میرا چھوٹی جی مثال ہے سارے کنویں بند کر کے جنرل صاحب چابی لے کے ٹوٹ جائے کتنے آخر آنا تو یہ دروازے کھولنے یہ نہ سارے واسطے کھولنے یہ مطلب سڑک راضی رہے یہ مطلب مالک کا راضی ہونا ضروری ہے جب دنیا کے مالک کا راضی ہونا ضروری ہے اتنے چڑھ والے مالک کا راضی ہونا ضروری ہے وہ بندے پوچھا چیئر کے لگتی ہیں یہو جی بیبیاں این شراب اینا دھد اینا شہر وہ نفا راضی کیوں ہوتا ہے نبی اگر کنے بجے اٹھتے ہو نو دس بجے فرمایا سویرے سویرے اٹھنا پڑنا ہے دو رکعت وہ بار بار کھلونا پڑنا پھر ایک مہینہ وہ مرضی نال کھانا جائے جب آ کے نہیں کھانا پہلے نہیں کھانا سبز پتوں پہ حسن کلیوں پہ زہرا سرخ پھولوں پہ حسین ابن علی لکھا ہے پانچ نعرے پانچ نہیں سوا لکھ نعرے ہم نے خرید لی ہے مومنین سے ان کی جانیں اور ان کا مال اجازت دینا اور ویچ دینا اور پرہنا سات اٹھ دن میں پہنا
ਤੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਤਰਦਿਆ ਖੜਨ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਜੇ ਏਂਜਲ ਜੀ ਮੈਂ ਮੁੱਲ ਹੀ ਲੈ ਲਿਆ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਮੁੱਲ ਲੈਣਾ ਔਰ ਹੈ ਤੇ ਮਹਿਮਾਨ ਹੋਣਾ ਔਰ ਹੈ। ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਜੰਨਤ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨੇ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਉਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਉਹ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸੌਦਾ ਹੋਇਆ
میں ان کو تو لگ گیا میں ہمیشہ نہیں لگ رہے میں یار میں قربانی کر اس کا میں قربانی آتا ہے میں بیچنے واسطے آئی میں بیچنے واسطے آئی میں بیچنے واسطے آئی میں تو کی کرنا ہے ہو سکتا میں بننے نے
کیوں علم چلا تھا فرماؤ حضور نے فرمایا تم کبھی
صادق بن ہے اے دا مطلب ہے سوتاں نوں پھر یا علی نالے یا اولاد ہے ہائے ہائے یا محمد نالے یا محمد دی آل نالے انہاں سوتا کر لیا جی انہاں دے چوریاں کر لو نماز اللہ دی پڑھ لے جاؤ روزے دی ذات واسطے رکھ دے جاؤ حج دے کردا کر دے جاؤ فرض اس کوتا ہی نہیں کرنا لیکن جنت انہاں وچ چھڑی میں کہ خر کا اتنا کیوں بچیا وہ خر فرمدا ہے وہ بھی ہے سی گل میں کہ اوز کو دسو خر کی آواز آئی ان حافظ نبی حدود اللہ اب ان کا ذمہ ہے کہ میری بنائی ہوئی حدوں کی حفاظت کر آئے آئے آج مجیدہ نے آخر حیث ہے خر فرمدا ہم نے سودا اس لیے کیا ہے کہ اس گروہ سے ہم نے سودا کیا ان میں کون ہیں التائبون توبہ کرنے والے ان عابدون عبادت کرنے والے ان حامدون حمد کرنے والے السائلون اللہ کی طرف پھیرنے والے الراکعون وہ ہے رکوع کرنے والے الساجدون وہ ہے سجدے کرنے والے الآمرون بالمعروف وہ ہے امر بالمعروف کرنے والے والناہون عن المنکر اور وہ ہے برائیوں سے روکنے والے الحافظون لحدود اللہ وہ کرتے ہیں ہماری حدوں کی حفاظت توڑتے نہیں وہ حدوں کی حفاظت کرتے ہیں وبشر المؤمنین خوشخبری مل جائے گی تمہیں مومنوں یہ خوشخبری ہے کہ ہم نے بھیج دی ہے ان سے آگے مانگ لو یہ میرے حضور کی حفاظت کرے گی جب یزید حد توڑن لگا کرو سارا ٹبر ہی نکل گیا جنہوں کا سودا سی میرے عزیزو دنیا کا ہر سودا اگر شاید نہیں دس سکتی ہے تو دینا مہنگی پھر آنا دنیا کا ہر بزنس میں شاید خرید دس سکتی ہے تو دینا مہنگی ہے واہ آزاد آؤ تھوڑی سمجھ کو صدقے صدقے جاوا دنیا کا ہر خریدار کتنا شاید نہیں دس سکتی ہے تو دینا اگو مہنگی ہے ان بھن بھراواں کا کلیا بہ کے شکریہ ادا کرے جنہ خریدی مہنگی سستی ایک آنسو کے عوض ملتا ہے ہر فردوس کا اس قدر شبیر نے جنت کو سستا کر دیا کہ جڑا مصائب ہے نا اس سوتے کا ذکر جڑا ہر روز ہوتا ہے نہ کتنی اوکھی خریدی یہ نہ کہڑی کہڑی قیمت دے کے خریدی محمد والے محمد واقف ہی کوئی نہیں جن مارفت رکھتے ہیں بندہ ہی اور کوئی نہیں تو ایڈی مہنگی یہ نہ دینی سی ادا ورنہ سستی نکل جاتی تو کئی شک رہنا سی خورے میں خرید لینا سوا گھنٹہ ہو چکا ہے تھوڑا زیادہ آپ کے سیلے پر زیادہ ہو گیا میرے عزیزو چھ مہینے حاجرہ بیمار رہی چھ مہینے کلو اسماعیل بچ کے کھانا میں تب بھی یہ تباس باس سے کتا ہوتا آ گیا جب چھوڑی رکھی سی اور نشان رہ گیا سی چلی تو نہیں سی نا رکھی تھی ہے سی نا چلی نہیں زور رہا سا وہ نشان میں کہ حضرت حاجرہ فرمایا کی ہوئے حضرت اسماعیل فرما کر اممہ بابا کو خواب آیا پیاری شاہ قربان کر پھر اممہ بابا میں نے اجل موٹ سی میں نے موہ کے ہاتھ رکھ کے ماں دیا والا ہی وہ جڑی کل چھوٹی پر تیز کرتے سن تیرے واسطے کرتے سن ہاں اممہ پھر میں بابا جگر چلے گیا مٹا لیا میرے ہاتھ پیر بن رہے اپنی آنکھاں بند کر لیا میرا چہرہ چھلے بھی کر لیا اتنے بابا نے
لکشمی نے کی تھی دمبا آ گیا، میں بچ گیا، دمبا زندہ ہو گیا. چھ مہینے اس کو بعد بیمار رہے نے حضرت حاجرہ سلام اللہ علیہا، روز آ کے بیٹا آتا سی اما جی تو میں ٹھیک ہاں، جب میں زندہ اما تو اٹھ دی کیوں نے، اما تو سہنے چڑھ دی کیوں نے. خدا دی قسم میرے استاد مکرم فرماتے سن، چھ مہینے حاجرہ یہ کہتی ہوئی دنیا سے چلی گئی کہ اگر چھری چل جاتی، اسماعیل تو ذبح ہو جاتا، میں کیا کرتی، میں اسماعیل کی تھو تلاش کرتی. مگر حاجرہ کربلا تیرے حوصلے تو صدقے، ابراہیم نانوا تیرے صبر تے قربان، بارہ ساڑھے بارہ بجے کا وقت دسیا علماء نے، جن ویلے حضرت علی اکبر علیہ السلام سب نے کھڑا کر کے حضرت امام حسین فرما دے میرے سامنے آؤ اسماعیل کربلا، ابراہیم نینوا تینو سدتا ہے، سامنے کھڑا کر کے فرمان نے بیٹا تیار ہے، ذبح عظیم دی تکمیل کریے. امن دا پہلا دائی ساڈا دادا ابراہیم، امن دا آخری دائی ساڈا نانا محمد، قربانی تکمیل کریے. فرمان نے بابا حکم، فرمایا جا امن پوچھ گیا میں مر جاؤں. حضرت علی اکبر ٹرن لگے تو فرمایا ادھر نہیں ادھر، کدھر؟ فرمایا لے دارو پچھڑی. فرمایا میری ساری زندگی تو میں پھوپھی نو اما آخیا، فرمایا اج سگی ماں نو پوچھ گیا، دادی حاجرہ دی روح بھی آ گئی ہے شبی، فرمایا میری ابراہیم دی روح بھی آ گئی، ذرا پوچھ گیا. حضرت لیلہ دے خیمے کے سامنے جا کے علی اکبر ترے واری آخیا اما، پھر فرمایا نے اما، پھر فرمایا نے اما. حضرت عرب تریجی والی جی اندر کوئی آواز نہ آیا، خیمے دی چو وچ ہاتھ پا کے اکبر فرماندا رہا اما میں اکبر ہوں. جدو میرے ماں نے بیٹے نے فرمانا اما میں اکبر ہوں، خدا دی قسم وفا دی حد کر دیتی، صدقے کدی نہ روئے. اینج پلا ہٹا کے نہ خیمے دا، حضرت لیلا نے پتر دا منہ ویکھیا نہ، اکبر میرے سامنے کھڑتا خیمے دے باہر، پہلا جملہ کٹیا نے فرمایا اکبر تیری اما دا خیمہ پچھڑ. فرمانے نہیں اما آج میں تینو اما کہہ کے تیرے کو اما کچھ منگنا ہے. فرمانے نے اکبر میں 18 سال کی پیچھا گیا، میں اما بھی یار تے میرے کو بھی کچھ مانگ، تو سواری واسطے گھوڑا منگیا ہے تو پھوپھی ظاہر کرو، زیادہ راہ سفر تک منگیا تو پھوپھی دار کولو، تو نویں کپڑے منگے نے تو اپنی پھوپھی دار کولو. چلو میں تو پہلے دن تو دے چھڑیا پھوپھی تیرے لے گئی، اج 18 سال بعد اما نہیں آکھے تے منگن نہیں آیا. اکبر قبر آ کے نہ منگی، پہلی واری منگن لگا ہے، میں علی دی نوہ قبر آ کے نہ منگی، اے نہ سمجھی میں پردے سے چا مانگا قبر کی منگنا ہے. اے نوجوان نو پٹی ماں تے جوان بیٹے دا پہلا تے آخری سوال ہاتھ پھیلا کے نہ تے اکبر فرما دے اما تیرا اکبر تیرے کو زندگی چ پہلی تے آخری واری موت دی اجازت مانگ. اے موت دا نا اکبر دے منہ تے سچی بہ پھڑ کے بی بی فرما دی اندر آ میں حاضر نہیں. پہلا تینوں موت دی وردی پوا دے تیار بھی کر حضرت زینب کے چلتی آئے ہیں.
چادر کا پتہ زمین تے پیر ہوتا ہے اکبر چ میرا بھی حصہ ہے جی میں بی بی نے آخر اکبر چ میرا حصہ ہے خدا کی قسم کمال ہے یہ خاندان ہی کمال ہے اس خاندان دیا نوہ ہی کمال ہے جب خبر نہ اکبر چ میرا حصہ ہے حضرت لیلا فرمایا میں اوکھا سوال ہی نہیں پکڑتی اوکھا بھی ہوگا تو
ਤੁਸੀਂ ਪੂਰਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਿਰਹਾਣੇ ਕੋਲ ਬਾਹਰ ਦੀ ਕਨਾਤ ਤੋਂ ਅੰਦਰ ਘੋੜਾ ਲਿਆ ਕੇ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਸਵਾਰ ਕਰਾ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਵਿਖਾ ਛੱਡੋ ਮੇਰਾ ਘੋੜੇ ਤੇ ਕੈਸਾ ਲੱਗਾ। ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਰੜੇ ਆਬਾਦ ਰੱਖੇ। ਆ ਕੇ ਜੋੜਾ ਮੈਂ ਪੜਨਾ, ਇੱਕ ਕਨਾਤ ਅੰਦਰ ਸੀ ਤੇ ਇੱਕ ਬਾਹਰ ਕਨਾਤ ਸੀ। ਅੰਦਰ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਕਨਾਤ ਸੀ, ਇੱਕ ਦੂਰ ਬਾਹਰ ਸੀ। ਉਹ ਬਾਹਰ ਦੀ ਕਨਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਘੋੜਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਾਸ ਲੈ ਕੇ ਆਏ। ਘੋੜੇ ਦਾ ਨਾਂ ਅਕਾਬ। ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਾਸ ਕਿਧਰ ਆਏ ਤੇ ਬੀਬੀਆਂ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋ ਗਈ। ਇੱਕ ਮੈਂ ਜੁਮਲਾ ਆਖਾਂ, ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੇਖੋ। ਹਰ ਸ਼ਹੀਦ ਦਾ ਮਾਤਮ ਲਾਸ਼ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੋਇਆ। ਯਾ ਹੁਸੈਨ,